बिस्मिल्लाह रहमान रहीम। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या सैयदी या रसूल अल्लाह। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या सैयदी या हबीब अल्लाह। नाज़रीन, मैं रफ़ीक मुग़ल और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। आज 5 फरवरी 2023 है। 5 फरवरी कई दहाइयों से पाकिस्तानी मकबूजा कश्मीर में रहने वाले अपने मुसलमान भाइयों से, कश्मीरी भाइयों से यौम यकजहती कश्मीर मना रहे हैं। ये क्यों मनाया जाता है 5 फरवरी को, इसकी तारीखी हैसियत क्या है, इस पर हम बात करेंगे और आपको बताएंगे कि ये कब से शुरू हुआ है 5 फरवरी को ये दिन मनाना और क्यों इसका आगाज़ किया गया था। सरकारी दिन कोई भी मनाया जाए तो उसकी कोई तारीखी हैसियत होती है। क्या 5 फरवरी को भारत ने मकबूजा जम्मू कश्मीर में कोई बहुत बड़ा जुल्म ढाया था? क्या 5 फरवरी को कोई ऐसा इकदाम किया था जैसे 5 अगस्त को भारत ने किया है, जो एक तारीखी इकदाम था, उनका स्याह दिन था वो? क्या इस तरह का कोई इकदाम किया गया था, या दुनिया भर में कहीं पर भी रहने वाले कश्मीरियों के साथ कोई ऐसा जुल्म किया गया था जिसकी वजह से 5 फरवरी को ये दिन मनाने का फैसला किया गया था? तो नाज़रीन, बड़ी दिलचस्प बात है ये आपके सामने तफसील से रखते हैं। ये 1988 में जब अफ़गानिस्तान में रूस को शिकस्त हुई थी तो तमाम ममालिक की जितनी भी अफवाज थे, वहाँ पर फ़ौज थी, हमारे पाकिस्तान से बहुत लोग जहाद के लिए गए थे, वो सब लोग वापस चले गए थे। उस वक़्त कश्मीरी नौजवानों में ये एक उम्मीद की किरण जाग गई थी कि जिस तरह मगरबी ममालिक अफ़गानिस्तान में उनके साथ खड़े हुए हैं, रूस को शिकस्त हुई है, अफ़गानिस्तान को एक तरीके से आज़ाद करवाया गया है, इसी तरह से शायद मगरबी ममालिक हमारी पुश्त पर भी खड़े होंगे, हमें भारत के खिलाफ जो है एक जद्दोजहद करनी चाहिए। ये सोचकर नौजवानों ने फैसला किया और काफ़ी तादाद में नौजवान जो हैं वो आज़ाद जम्मू कश्मीर मुजफ्फराबाद में वो वहाँ पर आ गए, मकबूजा जम्मू कश्मीर से। वहाँ पर जमात इस्लामी का एक दफ्तर था जहाँ पर उन्होंने रहाइश इख्तियार की। लोगों ने वहाँ पर राशन भी पहुँचाया, उनको फैसिलिटेट भी किया। तो अमीर जमात इस्लामी उस वक़्त काजी हुसैन अहमद थे। काजी हुसैन अहमद को जब ये बात का पता चला कि कश्मीर से, मुजफ्फराबाद से कुछ नौजवान मकबूजा कश्मीर से आए हैं मुजफ्फराबाद में, तो वो उनको मिलने के लिए मुजफ्फराबाद पहुँचे। वहाँ पर उनके जो मुकामी अमीर थे अब्दुल रशीद तराबी, वो भी उनके हमरा थे। उन्होंने नौजवानों से जब मुलाकात की, उनके जज्बात सुने, उनके ख्यालात सुने, और उनका जो जज्बा था, ईमान का जज्बा था, आज़ादी का जज्बा था, वो जब उन्होंने देखा तो वो उन्हें लगा कि ये नौजवान बड़े मजबूती के साथ जो हैं वो पाकिस्तान में हैं और बड़े मजबूत इरादे लेकर आए हैं, तो हमें अपने मजलूम कश्मीरी भाइयों की हेल्प करनी चाहिए। तो उन्होंने फौरी तौर पर पंजाब के वज़ीर आला मियाँ मोहम्मद नवाज शरीफ साहब से बात की और उन्होंने कहा कि नौजवानों के रिहाइश के लिए हमें फौरी तौर पर बंदोबस्त करना चाहिए, क्योंकि उस वक़्त एक इत्तेहाद चल रहा था, इस्लामी जमहूरी इत्तेहाद, जिसे IJI कहा जाता था। तो मरकज़ में तो पीपल्स पार्टी की हुकूमत थी, पंजाब में मुस्लिम लीग नून की थी, और ये इस्लामी जमहूरी इत्तेहाद की, ये सब लोग इत्तेहादी थे, अपोजिशन में थे ये। तो इन्होंने ये फैसला किया कि हमें इनकी रहाइश का बंदोबस्त करना चाहिए। तो मियाँ मोहम्मद नवाज शरीफ ने फौरी तौर पर रावलपिंडी में मरी रोड पर एक यूनिवर्सिटी के हॉस्टल को खाली करवाया। वहाँ पर तमाम नौजवानों को रखा गया, उनके खाने पीने का बंदोबस्त किया गया, और फिर इन्होंने मिलकर ये फैसला किया कि 5 फरवरी को हम अपने कश्मीरी भाइयों से, मकबूजा कश्मीर में रहने वाले भाइयों से इजहार यकजहती के तौर पर 5 फरवरी को हम सरकारी सतह पर मनाएंगे। तो मियाँ मोहम्मद नवाज शरीफ साहब ने इस फैसले की तौसीक़ की और उन्होंने ये ऐलान किया कि 5 फरवरी को शटर डाउन हड़ताल की जाएगी और सरकारी सतह पर छुट्टी का ऐलान भी कर दिया सूबे भर में। तो मरकज़ में पीपल्स पार्टी की हुकूमत थी। पीपल्स पार्टी जो है वो तनकीद की जद में थी उस वक़्त। वो क्यों थी? उस वक़्त के राजीव गांधी हिंदुस्तान के वज़ीर आज़म थे। उन्होंने 1988 में चौथी सार्क कॉन्फ्रेंस का इजलास था, उसमें शिरकत की। तो ये इल्ज़ाम आयद किया गया मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो की हुकूमत पर कि जब वो इस्लामाबाद पहुँचे तो मैरिट होटल के चंद फलांग के फासले पर कश्मीर हाउस था, उसके साइन बोर्ड उतरवा दिए गए थे। ये उन पर इल्ज़ाम लगाया गया, उन पर नुक्ताचीनी की गई, तनकीद की गई। लेकिन CDA का ये कहना था कि सफाई के हवाले से, माहौलियात की आलूदगी के हवाले से इस तरह का उन्होंने कुछ बयानियाँ बनाए, इस वजह से जो साइन बोर्ड हैं वो उतारे गए हैं।
تو یہ پھر اپوزیشن کو جو ایک موقع مل گیا، اور اوپر سے 31 دسمبر 1988 کو مشترکہ پریس کانفرنس جب کی گئی راجیو گاندھی اور محترمہ بینظیر بھٹو کی جانب سے، اس میں ایک سوال اٹھایا گیا کشمیر کے حوالے سے، جس پر راجیو گاندھی نے یہ سوال جواب دیا کہ کشمیر کا فیصلہ تو ہو چکا ہے الیکشن کی صورت میں، عوام نے اپنا رائے اپنی دے دیا، اور وہاں پر تو حکومت بھی قائم ہو چکی ہے۔ وہاں جو گورنر تھے اس وقت کے، ان کو گورنر کا نام تھا جگ موہن، وہ کشمیر کے گورنر تھے۔ تو یہ جواب دیا، لیکن اس وقت محترمہ بینظیر بھٹو نے کوئی ٹھوس جواب نہیں دیا تھا راجیو گاندھی کی اس بات پر، جس سے پاکستانیوں کے دل میں غم و غصہ بھی تھا، اور اپوزیشن کو بھی ایک موقع مل گیا ان پر تنقید کرنے کا، اور انہوں نے خوب آڑے ہاتھوں لیا محترمہ بینظیر بھٹو کو، اور انہوں نے 5 فروری کو جو ہڑتال کا اعلان کیا تھا اس پر انہوں نے اپنی پوری منصوبہ بندی کر لی۔ تو محترمہ بینظیر بھٹو نے سوچا کہ یہ معاملات جو ہیں سیاسی معاملات تو بگڑ رہے ہیں۔ محترمہ بینظیر بھٹو نے بھی پھر اپنا ایک سیاسی کارڈ کھیلا، انہوں نے بھی یہی فیصلہ کیا کہ ہم بھی 5 فروری کو اپنے مقبوضہ کشمیر کے رہنے والے بھائیوں سے، بہن بھائیوں سے اظہار یکجہتی کریں گے، اور انہوں نے بھی سرکاری طور پر چھٹی کا اعلان کر دیا، اور مظفر آباد میں ایک عوامی اجتماع کا بھی فیصلہ کیا گیا 5 فروری کو۔ وہ جب دن آیا تو محترمہ بینظیر بھٹو نے بھی وہاں پر جلسہ کر دیا، پنجاب میں بھی ریلیاں تھیں، اس طرح سرکاری سطح پر چھٹی کا اعلان ہو چکا، لیکن یہ کیا گیا ایک دوسرے کے بغض میں۔ سیاسی جماعتوں نے ایک سیاسی پوائنٹ سکورنگ کی، لیکن اصل کریڈٹ جو ہے، اصل کریڈٹ یہ جاتا ہے امیر جماعت اسلامی قاضی حسین احمد صاحب کو، جنہوں نے وہ جب ان کشمیری نوجوانوں سے ملے تو انہوں نے فیصلہ کیا کہ ہم نے 5 فروری کو اپنے کشمیری بھائیوں سے اظہار یکجہتی کرنا ہے۔ تو سرکاری سطح پر انہوں نے چھٹی بھی منظور کرائی، وزیر اعظم وزیر اعلیٰ پنجاب میاں نواز شریف کو بھی قائل کیا، اور اصل کریڈٹ ان کو جاتا ہے۔ دوسری طرح وفاق نے جو ہے وہ بغض میں کیا، اپنی مخالفت میں کیا، اپنی سیاسی پوائنٹ سکورنگ میں یہ فیصلہ کیا۔ لیکن محترمہ کا یہ فیصلہ، یا چاہے دوسری سیاسی جماعتوں کا فیصلہ ایک دوسری کی مخالفت میں ہی صحیح، لیکن کشمیر کی بہتری کے لیے یہ بہت کمال فیصلہ تھا، کشمیری بھائیوں کے لیے یہ بہترین فیصلہ تھا، کیونکہ کم از کم سال میں ایک دن تو ایسا ضرور آتا ہے کہ جب پاکستانی دنیا بھر میں یہ آواز اٹھاتے ہیں اپنے مقبوضہ کشمیر کے بھائیوں کے لیے، اور بھارت کا سیاہ چہرہ پوری دنیا کو دکھاتے ہیں کہ کس طرح غاصبانہ قبضہ کیا ہوا ہے بھارت نے مقبوضہ کشمیر پر، اور ان کے رہنے والوں پر کس طرح وہ مظالم ڈال رہا ہے۔ یہ ایک دن ضرور ان کو ملتا ہے، ان کا یہ مقبوضہ کشمیر کے رہنے والے لوگوں کے لیے یہ ضرور ایک بہتر فیصلہ تھا، چاہے پاکستان میں یہ سیاسی فیصلہ کیا گیا تھا۔ تو محترمہ بینظیر بھٹو نے جب یہ تقریر کی اپنی مظفر آباد میں عوامی جلسے سے، تو وہاں پر انہوں نے ایک جملہ بولا تھا جو مقبوضہ کشمیر کا گورنر تھا انڈیا کا، جگ موہن کو انہوں نے کہا کہ ان کو بھاگ موہن بنا کر ہم دم لیں گے، کشمیر سے بگا کر ان کو دم لیں گے۔ تو کشمیری بڑے خوش ہوئے، پاکستانی بھی بڑے خوش ہوئے۔ اس جلسے میں ہر طرف جو ہے وہ نعرے گونجنے شروع ہو چکے تھے کہ کشمیر بنے گا پاکستان، کشمیر کی آزادی کے حوالے سے، مقبوضہ کشمیر کی آزادی کے حوالے سے لوگوں میں ایک جوش جذبہ جو ہے وہ پیدا ہو چکا تھا۔ تو ناظرین، 5 فروری کی تاریخی حیثیت تو کوئی بھی نہیں ہے، کوئی ایسا 5 تاریخ کو ایسا واقعہ نہیں ہوا تھا 5 فروری کو کہ جس وجہ سے یہ یوم یکجہتی کشمیر منایا جا رہا ہے۔ اس کی وجہ یہی تھی کہ اس نوجوان جو ہیں وہ پاکستان میں آئے، انہوں نے اپنے خیالات کا اظہار کیا، اور قاضی حسین احمد صاحب نے پھر یہ فیصلہ کیا تھا، اور انہوں نے ان کو قائل کیا، اور پھر اس کے بعد یہ آج کے 3 دہائیاں گزر چکی ہیں یہ کشمیر کے حوالے سے، یہ جو ہم یوم یکجہتی کشمیر منا رہے ہیں، اور پہلی بار یہ 1989 میں منایا گیا تھا یہ 5 فروری کا دن، اور آج تک یہ سلسلہ جاری ہے، اور پاکستان جب تک رہے گا اور جب تک کشمیر کی آزادی نہیں ہوتی تب تک یہ سلسلہ جاری رہے گا۔ پاکستانیوں نے آج بھی ملک بھر میں اپنے کشمیری بھائیوں سے اظہار یکجہتی کیا ہے، ریلیاں نکالی گئی ہیں، تقاریر کی ہیں، انہوں نے جلسے جلوسوں کا جو ہے وہ انعقاد کیا گیا، شٹر ڈاؤن ہڑتال جو ہے وہ بھی دیکھنے کو آئی ہے۔ تو آج بھی اپنے کشمیری بھائیوں سے پاکستانی جو ہے وہ دنیا بھر میں اظہار یکجہتی کر رہے ہیں۔ تو 5 فروری کی یہ تاریخ تھی، بڑی دلچسپ تاریخ تھی ہماری، جو آپ کے سامنے رکھنی تھی۔ تو ناظرین، انشاءاللہ نیکسٹ سٹوری کے ساتھ، ویڈیو کے ساتھ دوبارہ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے۔ تب تک کے لیے مجھے اجازت دیجیے، ہمارے یوٹیوب چینل رفیق مغل آفیشیل کو سبسکرائب ضرور کریں۔ خدا حافظ۔